بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ذی الحجہ کی 9 تاریخ کا روزہ۔ ناظرین، مسلم شریف کی حدیث ہے کہ حضرت قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بکرا عید کی 9 تاریخ کے روزے کے بارے میں فرمایا کہ میں اللہ پاک سے پختہ امید رکھتا ہوں کہ اس روزے کی وجہ سے اللہ پاک 1 سال پہلے اور 1 سال بعد کے گناہوں کا کفارہ فرما دے گا۔ سبحان اللہ۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ سب بھی ذوالحجہ کی 9 تاریخ کا روزہ ضرور رکھیں گے۔